Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alamgir media ne aur Alamgir news ne jo ek silsila shuru kiya hai ke tamam saathiyon doston aur alaqabar ke logon ka kam se kam ek chhota sa paigham jo hai wo Alamgir media ke sabna aaya jaye Alamgir news ke sabna aaya jaye تو اس سلسلے میں میری گزارش ہے کہ میں سب سے پہلے تو انجمن بہبود مریضہ رجسٹر ٹی ایچ کے اسرا عالمگیر کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس مشکل وقت میں اور اس تکلیف دہ وقت میں لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے اور جو حفاظتی تدابیر ہیں وہ بتائیں وہ سامان تقسیم کیا اور باہر نکلے کیونکہ ہر کوئی ایک دوسرے سے ڈر رہا ہے کہ مجھے کہیں بیماری نہ لگ جائے مجھے نہ لگ جائے تو میں ملک سے باہر ہوں پچھلے کچھ دنوں سے تو اب کرونا کی وجہ سے وہ فلائٹس وغیرہ بھی وہ بند ہیں تو میری عرض ہے کہ آپ سب سخت احتیاط کریں خصوصی طور پر سرا عالمگیر کے لوگ اور پورے شہر کے لوگ پورے ضلع کے لوگ پورے صوبے کے لوگ پورے ملک کے لوگ اور پوری دنیا کے لوگ اس موذی وائرس سے بچیں کیونکہ اس کا ابھی تک کوئی خاطر خواہ علاج تجویز نہیں ہو سکا تو جب تک اس کی کوئی ویکسین مارکیٹ میں نہیں آتی تب تک اس کا خطرہ موجود رہے گا اور اس خطرے سے نمٹنے کا بہترین طریقہ ہے یہ ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں اپنے بچوں کا خیال رکھیں صفائی کا خیال رکھیں اور اپنے ہاتھ دھوئیں بار بار گرم پانی پئیں اور بار بار ہاتھ دھوئیں بار بار اپنی صفائی اپنے گھر کی صفائی جس چیز کو بھی ہاتھ لگائیں خصوصی طور پر بچوں کا خصوصی احتیاط کریں اور یہی بچنے کا بہترین طریقہ ہے تو میں آخر میں اپنی جو انجمن بہبود مریضاں رجسٹر اسرا عالمگیر کی تمام جو ٹیم ہے اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس مشکل گھڑی میں اس امتحان کی گھڑی میں وہ اپنے لوگوں کے ساتھ ہیں جی بہت شکریہ اللہ حافظ